السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين. صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين وشاكرين والحمد لله رب العالمين. گزشتہ آیات میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہودیوں کا تذکرہ فرمایا کہ یہودیوں نے کیسے اللہ کی نعمتوں کو تبدیل کر دیا. اس کے بعد فرمایا کہ جو کفار ہیں ان کے لیے دنیا کی زندگی کو خوبصورت بنا دیا گیا، سجا دیا گیا، اور وہ سمجھتے ہیں کہ جو کچھ ہے وہ دنیاوی عیش و عشرت اور دنیاوی زندگی ہی سب کچھ ہے. جب دنیا کی محبت دل میں آتی ہے تو پھر بندہ راہ حق سے ہٹ جاتا ہے. اسی کی مثال دیتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ آگے ارشاد فرماتا ہے، یہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 213، اللہ فرماتا ہے کان الناس امۃ واحدہ، پہلے سارے کے سارے لوگ ایک ہی امت تھے، ایک ہی طریقے پر تھے. یہ امت واحدہ، یا تو جیسا کہ حضرت عبداللہ ابن عباس سے اس بارے میں دو روایت ہیں، حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں کہ کان الناس امۃ واحدہ، پہلے لوگ ایک امت تھے. مراد یہ ہے کہ پہلے سارے کے سارے لوگ مومن تھے، جتنے بھی تھے سارے کے سارے مومن تھے. یہ زمانہ وہ زمانہ ہے کہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والتسلیم سے لے کر حضرت ادریس تک، یہ زمانہ ایسا کہ جس میں سارے لوگ مومن تھے، سب کے سب امت واحدہ تھے، مومن تھے. پھر بعد میں اختلاف پیدا ہوا. اب دیکھیں، حب دنیا، دنیا کی محبت جو ہے یہ، اور حسد، ایک دوسرے سے حسد کرنا، بغض کرنا، دنیاوی لالچ، حرص، طمع، یہ ساری چیزیں ایسی ہیں جو اختلاف پیدا کرتی ہے، جو لڑائی جھگڑے پیدا کرتی ہے. بندے میں جو ہے حرص پیدا ہو کسی چیز کی، کہ نہیں یہ مجھے حاصل کرنا ہے، تو پھر وہ بندہ لڑائی جھگڑوں میں مبتلا ہو جاتا ہے. جب بندے میں دنیاوی لالچ پیدا ہو تو پھر وہ لڑائی جھگڑوں میں، اختلافات میں مبتلا ہوتا ہے. حضرت آدم علیہ السلام تو تسلیم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہلا نبی بنا کر بھیجا، اور آپ کی اولاد سے انسانیت کا پھیلاؤ اور انسانیت کا اضافہ شروع ہوا، انسانیت پھیلنا شروع. حال یہ تھا کہ ابھی انسان کم تھے. حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا، یہ ساری انسانیت کی اصل ہیں، سارے انسانی وجود کی اصل ہیں، انہی دونوں سے ساری انسانیت پھیلی. حضرت آدم و حوا علیہ السلام سے دو دو بچے پیدا ہوتے، توامین پیدا ہوتے، یعنی کہ جڑواں بیٹے، اولادیں پیدا ہوتی، ایک لڑکا ایک لڑکی، ایک لڑکا ایک لڑکی. اب شادی کس سے کریں، یہ نسل آگے کیسے بڑھے؟ حضرت آدم و حوا تو میاں بیوی ہے، لیکن اب ان کی نسل آپس میں نکاح کیسے کرے؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرما کہ جو ایک ساتھ پیدا ہوتے ہیں، لڑکا لڑکی، یہ تو آپس میں بھائی بہن ہیں. جو دوسرے پیٹ سے پیدا ہوں گے، یعنی ان کے بعد جو لڑکا لڑکی پیدا ہوں گے، وہ آپس میں بھائی بہن، لیکن پہلے پیدا ہونے والے دو اور بعد میں پیدا ہونے والے دو، یہ دونوں کا آپس میں بھائی بہن کا رشتہ نہیں. جب پیٹ بدل گئے تو اب بھائی بہن نہیں، اب آپس میں نکاح کر سکتے ہیں. تو پہلے پیدا ہونے والا لڑکا بعد والی لڑکی سے شادی کرے، اور بعد والی لڑکی کا نکاح پہلے والے لڑکے سے ہو، یہ یعنی کہ سسٹم چلا تاکہ انسانی نسل آگے بڑھے. اور یہ سلسلہ چلتا رہا یہاں تک کہ حابیل اور قابیل کا واقعہ پیش آیا، کہ حابیل جو ہے وہ چھوٹا بھائی تھا، قابیل بڑا تھا، یعنی پہلے قابیل پیدا ہوا پھر حابیل پیدا ہوا. قابیل کے ساتھ جو لڑکی پیدا ہوئی، جو قابیل کی بہن تھی حضرت آدم کی شریعت کے مطابق اور اللہ کے حکم کے مطابق، تو قابل کی جو بہن تھی وہ بڑی حسین و جمیل، بہت زیادہ خوبصورت تھی. حابیل کی جو بہن تھی، حابیل کے ساتھ پیدا ہونے والی، وہ اتنی خوبصورت نہیں تھی، نارمل، لیکن قابل کے ساتھ والی بڑی خوبصورت تھی. لیکن شریعت یہ تھی اور حکم یہ تھا کہ جو پہلے پیدا ہوا ہے وہ بعد والی لڑکی سے نکاح کرے گا، اور جو بعد والا لڑکا ہے وہ پہلے والی لڑکی سے نکاح کرے. قابل نے کہا، اب یہاں لالچ، حرص، طمع، دنیا کی محبت، یہ غالب آ گئی، اور بندے نے اپنا فائدہ سوچا.
بندے نے شریعت کو سائیڈ میں رکھا، اپنا فائدہ سوچا کہ میری بہن جو ہے یعنی میرے ساتھ پیدا ہونے والی بہت زیادہ خوبصورت ہے، وہ حابیل کے پاس جائے، وہ میں نہیں چاہتا، تو میں اس سے نکاح کروں گا، میں شادی کروں گا. اب حابیل نے کہا کہ میں شریعت کا حکم تو یہ ہے کہ کراس میں نکاح ہونے چاہیے، اور یہ آپس میں نکاح یہ جائز نہیں ہے. کہا نہیں میں تو اسی سے نکاح کروں گا، وہ تجھ سے نکاح نہیں کرے گی. تو کہا کہ چلو ٹھیک ہے، کام کرتے ہیں، دونوں قربانی پیش کرتے ہیں، دونوں قربانیاں پیش کرتے ہیں اللہ کی بارگاہ میں، اللہ جس کی قربانی قبول فرمائے گا وہ اس لڑکی سے نکاح کرے گا. کہا ٹھیک ہے. تو اب جو ہے حضرت حابیل جو تھے انہوں نے ایک جانور قربان کیا، جانور ذبح کیا، بڑا موٹا تازہ ہٹا کٹا، یہ قربان یعنی کہ جانور کی قربانی دی. اور پہلے یہ ہوتا تھا کہ جب قربانی کوئی چیز کی دی جاتی، اللہ کی راہ میں کوئی چیز قربان کی جاتی، تو آسمان سے آگ آتی اور اس چیز کو اٹھا لے جاتی. تو انہوں نے قربانی پیش کی جانور کی، موٹے تازے جانور کی. اور قابل نے کھیت میں اگائے ہوئے کچھ اناج، یعنی کچھ اناج تھا وہ بھی بالکل ردی گھٹیا قسم کا، اعلیٰ قسم کا بھی نہیں. ایک ہوتا ہے 8 روپیہ کلو گیہوں اور ایک ہوتا ہے 22-25 روپیہ کلو گیہوں، تو 8 روپیہ اور 22-25 والے میں بڑا فرق ہے. تو اس بندے نے قربانی پیش کی، کس بات کی؟ یعنی تھوڑا سا اناج جو ہے وہ اللہ کی راہ میں دیا، قربانی کے طور پر رکھا. جب وہ رکھا تو آگ آسمان سے آئی اور اس جانور کو جو حابیل نے پیش کیا تھا وہ قربانی قبول کر لی گئی. تو حابیل نے کہا میری قربانی قبول ہوئی، میں نکاح کروں گا. اس نے کہا کہ ہرگز نہیں، اب تو میں تجھے ضرور بھی ضرور قتل کروں گا. بعد میں قتل کر دیا، یہ سب سے پہلا انسانوں میں قتل تھا، سب سے پہلا گناہ اور قتل تھا جو انسانوں میں واقع ہوا. تو بہرحال یہ یعنی کہنے کا مقصد یہ کہ اختلاف جو ہے وہ دنیاوی محبت، دنیاوی لالچ، حرص و طمع اور حسد کی وجہ سے ظاہر ہوتی ہے. جب ہم یعنی آپس میں ایک دوسرے سے حسد کریں گے تو پھر اسے گرانے کی کوشش کریں گے، وہ ہم سے بچنے کی کوشش کرے گا، ایک دوسرے کو گرانے کی کوشش کریں گے، تو پھر یہ اختلافات اور لڑائی جھگڑوں میں اضافہ ہوگا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرما کہ یہ اختلاف جو ہے وہ اگلی قوموں نے کیا، وہ بھی ہلاک و برباد ہوئی، تم اختلاف میں مبتلا نہ ہونا. تو رب فرماتا ہے کان الناس امت واحدہ، یہ امت ایک ہی تھی. اب یہ پہلا اختلاف تھا جو حابیل و قابل کے درمیان ہوا، لیکن پھر بھی قابل یعنی گمراہ ہوا تھا اور اس کے ساتھ کچھ لوگ بھی متبعین، اس کے ماننے والے بھی کچھ ہو گئے، اس کے ساتھ بھی کچھ ہو گئے. ہر زمانے میں جب بھی کوئی کھڑا ہوتا ہے نا، امیر بن کر، حاکم بن کر، بادشاہ بن کر یا دین کا پیشوا بن کر، جب بھی کوئی کھڑا ہوتا ہے اس کے پیچھے کچھ نہ کچھ جوائنٹ ہو ہی جاتے ہیں. ایسا آج تک نہیں ہوا کہ دنیا میں کوئی جھنڈا لے کر کھڑا ہوا ہو اور اس کے پیچھے کچھ لوگ جوائنٹ نہ ہو گئے ہوں، وہ اکیلا رہ گیا ہو، ایسا کبھی نہیں ہوا. وہ کیسا بھی ہو، کیسا بھی ہو، قادیانی نے نبوت و رسالت کا دعویٰ کیا، اس کے بھی پیچھے لوگ لگ گئے اور اسے نبی ماننے لگے، اللہ کے رسول آخری نبی، ان کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا، لیکن پھر بھی کچھ لوگوں نے ان کچھ لوگوں کی سمجھ میں بات آ گئی کہ نہیں نہیں یہ صحیح ہے، یہ صحیح ہے. مسلمہ کذاب نے اللہ کے رسول کے بعد نبوت کا دعویٰ کیا تو اس کے قبیلے والے، قبر حنفیہ والے، اس کے پیچھے لگ گئے، بنو حنیفہ، وہ پیچھے لگ گئے کہ نہیں نہیں بات تو صحیح ہے، نبی ہے، اس کے پیچھے لگ گئے. ایک عورت نے نبوت کا دعویٰ کیا جبکہ آج تک کی ہسٹری میں، انبیاء کرام کی پوری ہسٹری میں کبھی کوئی عورت نبی نہیں ہوئی، لیکن ایک عورت نے نبوت و رسالت کا دعویٰ کیا تو لوگ اس کے پیچھے بھی لگ گئے کہ ہاں نہیں صحیح ہے، صحیح ہے. تو جب بھی یعنی کہ کوئی جھنڈا لے کر کھڑا ہوتا ہے تو پیچھے کوئی وہ تنہا نہیں رہتا، کچھ نہ کچھ لوگ تو اس کے ساتھ ہو ہی جاتے، اگرچہ وہ غلطی پر ہو، اگرچہ وہ باطل ہو، حق پر نہ ہو. قابل نے یہ غلطی کی، اختلاف کیا، وہ غلط تھا، لیکن پھر بھی کچھ لوگ اس کے ساتھ ہو گئے. تو سب سے پہلے اس سے مقابلے کے لیے حضرت شیث علیہ السلام کو، حضرت آدم کی اولاد میں حضرت شیث علیہ السلام، یہ وہ پیغمبر ہیں کہ جنہیں اللہ نے قابل اور اس کے لشکر کے یعنی قابل اور اس کے ساتھیوں کے خلاف جنگ کرنے کے لیے بھیجا. اور حضرت شیث علیہ السلام وہ پہلے نبی ہیں جنہوں نے جنگ کی، حضرت شیث علیہ السلام وہ پہلے نبی ہیں جنہوں نے تلوار اٹھائی، حضرت شیث علیہ السلام وہ پہلے نبی جنہوں نے تلوار گردن میں لٹکائی، یہ حضرت شیث علیہ السلام. اور انہوں نے قابل سے جنگ کی اور اسے قتل کیا. بہرحال لیکن پھر بھی یہ تو ٹھیک تھا، تھوڑا سا اختلاف ہوا تھا، لیکن حضرت آدم اور حضرت ادریس علیہ السلام تک، حضرت آدم سے لے کر حضرت ادریس، بیچ میں حابیل قابل کا واقعہ ہو گیا، آدم اور ادریس تک سارے لوگ مومن ہی تھے، ایمان پر تھے، کبھی کسی نے کفر نہیں کیا تھا، کفر نہیں کیا تھا. لیکن حضرت ادریس علیہ السلام تو تسلیم کی وفات کے بعد
یعنی یہ ذکر ہے کہ پہلے لوگ ایک امت تھے، سارے مومن تھے، کوئی کافر نہ تھا۔ حضرت ادریس علیہ السلام کی وفات کے بعد لوگ جو ہیں حضرت ادریس سے بڑی محبت کرتے تھے، بڑا پیار کرتے تھے، تو طریقہ یہ اختیار کیا کہ حضرت ادریس علیہ السلام کو یعنی بہت یاد کرتے تھے، روتے تھے ان کی یاد میں اور ایک جگہ جمع ہو کر ان کا ذکر کرتے تھے۔ ایک دن شیطان آیا ایک بوڑھے آدمی کی شکل میں، آ کر اس نے کہا کہ تم یعنی یہ کیا کرتے ہو؟ تو کہا کہ ہمارے نبی حضرت ادریس علیہ السلام تھے اور ہم ان سے بڑی محبت کرتے تھے، وہ ہمارے درمیان سے رخصت ہو گئے تو ہم ان کی یاد میں روتے ہیں، ہمیں ان سے بڑی محبت و لگاؤ تھا۔ اس نے کہا کہ اگر تم چاہو تو میں ایک ایسا کام کر سکتا ہوں کہ تمہیں ایسا لگے گا کہ وہ تمہارے سامنے ہی موجود ہے۔ تو اچھا ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ کیا مجھے یعنی کہ تصویر بنانا بڑے اچھے طریقے سے آتا ہے، میں ایک تصویر، ایک پتلا بنا دیتا ہوں، ایک تصویر بنا دیتا ہوں، تم اسے اپنے سامنے رکھنا اور اس کی زیارت کرنا تو تمہیں لگے گا کہ ادریس ہمارے سامنے ہی موجود ہیں۔ کہا یہ تو بہت اچھی بات ہے۔ حضرت ادریس علیہ السلام کی وفات تو نہیں ہوئی، حضرت ادریس کو تو آسمان میں اٹھا لیا گیا، وہ ایک لمحے کی موت آئی اور اس کے بعد پھر زندہ کر دیے گئے، اور پھر میں نے پورا واقعہ آپ کو بیان کیا تھا اگر یاد ہو، پھر وہ یعنی حضرت ملک الموت کے ساتھ جنت جہنم گھومنے کے لیے گئے، اور جنت میں گئے تو پھر واپس نہیں آئے، وہیں رہ گئے۔ میرا وہ تو اٹھا لیے گئے، اللہ نے قرآن میں اس کا ذکر کیا کہ ہم نے ادریس کو اٹھا لیا، آسمانوں میں اٹھا لیا۔ تو بہرحال ان کے اٹھائے جانے کے بعد یہ قوم کا حال تھا، تو اس نے ایک پتلا، ایک مورتی بنائی، حضرت ادریس علیہ السلام کی ایک مورتی بنائی اور بالکل ہو بہو بنائی، یعنی وہ بڑا شیطان بڑا بھاری کاریگر آدمی تھا، ہے نا، وہ کچھ بھی کر سکتا۔ تو اس نے بڑی بھاری مورتی، ایک دم خوبصورت، اور ایسا لگتا تھا جیسے واقعی ادریس علیہ السلام بیٹھے ہوئے ہیں، ایسا لگتا تھا۔ لوگوں نے دیکھا بڑے خوش ہوئے کہ یار چلو ادریس علیہ السلام نہ صحیح، کم سے کم ان کی صورت دیکھ کر دل کو سکون مل جائے گا۔ تو اب مورتی ایک جگہ رکھی گئی، لوگ روزانہ آتے، تھوڑی دیر بیٹھتے، حضرت ادریس کی مورتی کی زیارت کرتے، تصویر کی زیارت کرتے، اور دل کو یعنی خوشی ملتی، اطمینان ملتا، چلے جاتے، کام کاج میں لگ جاتے۔ یہ سلسلہ چلتا رہا چلتا رہا، ایک نسل سے دوسری نسل، دوسری سے تیسری نسل بدلتی گئی، 100 سال، 150-200 سال گزر گئے، شیطان پھر آیا۔ اب یہ قوم کا طریقہ ہو گیا تھا کہ وہ آتے، آ کر بیٹھتے، زیارت کرتے، دل کو اطمینان ہوتا، چلے جاتے، یہ ایک طریقہ ہو گیا تھا۔ شیطان پھر آیا، آنے کے بعد اب اس نے کہا کہ بھائی یہ کیا کرتے ہو تم لوگ؟ انہوں نے کہا یہ ہمارے نبی تھے اور ہمارے باپ دادا بھی یہی کام کرتے تھے، ہم بھی یہی کام کرتے ہیں کہ ہم ان کی زیارت کرتے ہیں، آتے ہیں، تھوڑی دیر بیٹھتے ہیں اور چلے جاتے ہیں۔ شیطان نے کہا یار تمہیں پتا نہیں، ایک دم بالکل بوڑھے آدمی کی شکل میں آیا تھا، اس نے کہا تمہیں پتا نہیں، تمہارے باپ داداؤں کو میں نے دیکھا ہے، ان کے زمانے میں تھا، میں نے انہیں دیکھا ہے، وہ صرف یعنی دیکھتے نہیں، زیارت نہیں کرتے تھے، وہ تو اس کی پوجا کرتے تھے، وہ تو اس کی عبادت کرتے تھے، ان کے سجدہ یعنی سجدہ کرتے تھے، پرستش کرتے تھے۔ کہا اچھا ایسا نہیں ہو سکتا، نہیں ایسا ہی تھا، تمہارے باپ داداؤں کو میں نے دیکھا۔ کہا اچھا کیا طریقہ؟ تو اس نے طریقہ بھی بتا دیا کہ ایسے پوجا کی جاتی ہے، ایسے پرستش اور عبادت کی جاتی ہے، ایسے سجدے کیے جاتے ہیں۔ تو اب وہ سارے اس مورتی کے سامنے عبادت کرنے لگے، اس کی پرستش اور سجدے کرنے لگے۔ تو یہ سب سے پہلے بت پرستی کی ابتدا یوں ہوئی، اور یہ کفر و شرک یہاں سے شروع ہوا۔ جب یہ شروع ہوا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی ہدایت کے لیے، اللہ فرماتا کہ ان سے پہلے کان ناس و امت واحدہ، پہلے لوگ ایک امت تھے، مومن ہی مومن تھے، حضرت ادریس کے بعد پھر کفر و شرک آیا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کو مبعوث فرمایا ان کی ہدایت کے لیے، حضرت نوح علیہ السلام کو مبعوث فرمایا۔ حضرت نوح نے بڑی محنت کی، آپ جانتے ہیں 950 سال محنت کی، اور اس محنت کے یعنی ثمرے میں، اس 950 سال محنت کے نتیجے میں 82 لوگوں نے ایمان قبول کیا۔ 950 سال محنت کر کی جب حضرت نوح نے، تو 82 لوگوں نے یعنی 82 لوگوں نے ایمان قبول کیا اور وہ راہ راست پر آئے، بس اتنے۔ اب یعنی یہ حضرت نوح کا یہ جو واقعہ ہے اور ان کی یہ جو محنت ہے، 950 سال کی آپ کی عمر تھی، تو اس یعنی 900 سال کم سے کم آپ نے محنت کی اپنی قوم پر، یہ ان کی جو محنت ہے اور اس کا جو نتیجہ ہے، یہ ہمیں اس بات پر ابھارتا ہے، ہم علماء کو اس بات پر ابھارتا ہے کہ قوم تمہاری سنے نہ سنے، تمہاری مانے نہ مانے، وہ نماز پڑھنے آئے نہ آئے، وہ تمہاری تقریریں سن سن کر ایک کان میں ڈال کر دوسرے کان سے نکال دے تو نکال دے، لیکن تمہیں اس سے نا امید نہیں ہونا، اور تمہیں یعنی خاموش نہیں بیٹھ جانا کہ چھوڑو یار قوم تو سدھرتی نہیں ہے،
بہت سے لوگ کہتے ہیں تمہارے والد نے 30 سال محنت کی اور اب تم 5 سال سے محنت کرو، کوئی فرق نظر آ رہا ہے؟ مجھے تو نظر آ رہا ہے، کسی کو نظر آئے نہ آئے مجھے نظر آ رہا ہے، لیکن بہرحال یعنی کچھ لوگوں کی یہ سوچ کہ بھائی آپ کو کوئی فرق لگ رہا ہے، وہ تو جو جیسے ہیں ویسے کے ویسے ہی رہنے والے ہیں۔ میں اکثر یعنی یہ کہہ دیتا ہوں کہ بھائی حضرت نوح علیہ السلام کی مثال میرے سامنے ہے، حضرت نوح نے تو 900 سال محنت کی ہے، تو یہ 35 سال کی محنت تو کچھ بھی نہیں 900 سال کے مقابلے، 35 کی تو یعنی کوئی، وہ 30 سال میرے والد کے، 5 سال میرے، تو کہتے ہیں یہ تو کچھ بھی نہیں ہے وہ 900 سال کے مقابلے میں۔ لیکن پھر بھی یہاں یعنی اس 35 سال کے عرصے میں، اور میں اپنی بات کروں تو 5 سال کے عرصے میں اگر ایک بھی بندہ نمازی ہو گیا تو میری تو نجات کا سامان ہو گیا، اگر ایک بھی بندہ راہ حق پر آ گیا، اور مجھے پتا ہے میں نے کسے راہ حق پر لایا ہے، ہاں، اور میرے لیے وہ سامان نجات ہے، میری نجات کا سامان میں نے تیار کر لیا ہے، انشاءاللہ وہ میرے کام آئے گا۔ ویسے بھی ہم تو اور بھی کام کرتے رہتے ہیں، ہاں ہم تو یعنی وہ ہیں کہ ہم علماء کی جماعت کو آئندہ نسلوں کے لیے تیار کر رہے ہیں، ہمارے بعد بھی وہ لوگ کام کریں گے انشاءاللہ۔ تو ایسے، لیکن کہنے کا مقصد یہ کہ 5 سال میں اگر ایک بھی بندہ نماز پڑھنے آنے لگا ہو تو میری محنت کامیاب ہے، کہ 900 سال میں 82 ہے وہ، یعنی کہ پرسنٹیج آپ دیکھ لیں، 900 سال میں 82، تو 5 سال میں ایک میرے لیے کافی ہوگا انشاءاللہ، ایک تو نہیں ہوگا زیادہ ہی ملیں گے آپ کو۔ بہرحال تو یہ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ پہلے یہ جو یعنی کہ حضرت آدم سے نوح علیہ السلام تک، حضرت ادریس علیہ السلام تک ایک امت تھے، بعد میں ان میں اختلاف ہوا اور کفر و شرک آ گیا، تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ حضرت نوح علیہ السلام کو بھیجا، انہوں نے ان کی ہدایت کا کام کیا، لیکن بہرحال انہوں نے ہدایت قبول نہ کی، تو پھر حکم ہوا کہ آپ ایک کشتی بنائیں، یعنی حضرت نوح نے دعا کیا مولا یہ تو نہیں سدھرنے والے، نہیں سدھرنے والے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ان کی دعا قبول فرمائے، فرمایا کہ ایک کام کرو ایک کشتی بناؤ، اور اس کشتی میں تم خود اپنے گھر والوں کو اور جو مومنین ہیں انہیں لے کر سوار ہو جاؤ، اور دنیا میں اس روئے زمین پر جتنے جانور ہیں ان کا ایک ایک جوڑا وہ لے کر آپ سوار ہو جائیں۔ آپ نے بہت بڑی کشتی بنائی، اور جب بناتے تھے تو وہ قوم کے لوگ آتے جاتے تھے، آپ کا مذاق اڑاتے تھے، نو یہ کیا کام شروع کیا ہے، یہ نیا کام شروع کیا ہے کیا، تو وہ کہتے ہیں اللہ کا عذاب آئے گا، کوئی نہیں بچ پائے گا، اب بھی وقت ہے ایمان لے آؤ تو میں اپنی کشتی میں سوار کر لوں گا، وہ کہتے ہیں جا جا اللہ کا بہت بڑا اللہ کے عذاب والا آیا ہے نا، ہمیں ڈراتا ہے، کچھ نہیں ہونے والا وغیرہ وغیرہ، یہاں تک کہ آپ کے گھر کا اپنا بیٹا کنعان اس نے بھی جو ہے ایمان قبول نہ کیا، وہ بھی کفر پر ڈٹا رہا، اور اس نے کہا تھا یعنی جب کشتی میں حضرت نوح علیہ السلام سوار ہونے لگے، اس نے کہا مجھے کشتی کی ضرورت نہیں، میں پہاڑ کی چوٹی پر چڑھ جاؤں گا، پانی اتنا تھوڑی آنا ہے کہ پہاڑ کے اوپر سے مجھے ڈبا کر لے جائے، وہ چڑھ گیا پہاڑ پر، چڑھ گیا حضرت نوح علیہ السلام نے اسے دیکھا اور پانی بڑھتا گیا پہاڑ یعنی جہاں جتنی آبادی اور جہاں جہاں لوگ تھے پانی وہاں وہاں اس علاقے میں پہنچا ہے، اگر یعنی کہ لوگ زمین پر تھے تو وہاں صرف ان کے گھروں تک پانی تھا، اور جہاں پر یعنی پہاڑ پر اگر کوئی چڑھا تو وہاں پانی پہاڑ کے اوپر سے گزر گیا اور اسے بہا کر لے گیا۔ تو حضرت نوح علیہ السلام نے جب اپنے بیٹے کو ڈوبتا ہوا دیکھا تھا تو اللہ کی بارگاہ میں دعا کی، مناجات کی، اے مولا تو نے وعدہ کیا تھا کہ تو میرے اہل کی حفاظت فرمائے گا، میرے اہل کو نجات عطا فرمائے گا، رب نے فرمایا تیرے اہل کا، تیرے گھر والوں کا وعدہ تھا، اس نے کفر کیا، اور جو کفر کرے وہ گھر والا ہوتا ہی نہیں، جو کفر کرے وہ تو تیرے گھر والوں سے نکل گیا، اس سے تیرا کوئی رشتہ ہی نہیں، باپ بیٹے کا بھی رشتہ ختم، کہ اصل ایمان ہے، اگر ایمان سلامت ہے تو تمہاری رشتہ داری سلامت، اگر ایمان نہیں تو پھر اس سے کوئی رشتہ داری بھی نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں نے یعنی آج بھی میں نے تیرا وعدہ پورا کیا، کہ جو میں نے وعدہ کیا تھا کہ تیرے اہل یعنی تیرے گھر والوں کی حفاظت کروں گا، جو تیرے گھر والے ہیں اس کی میں نے حفاظت کی ہے، وہ تو تیرا بیٹا ہی نہیں، وہ تو تیرا بیٹا ہی نہیں، وہ تیرا گھر والا ہی نہیں، وہ تیرے اہل میں ہے ہی نہیں، کیوں؟ اس لیے کہ اس نے کفر کیا اور تو صاحب ایمان ہے، تیرے گھر والے وہ ہیں جو صاحب ایمان، اور یہیں سے علماء نے یہ مسئلہ اخذ کیا، استنباط کیا کہ وہ آل رسول، حالانکہ اعلیٰ حضرت تو فرماتے ہیں کہ جو سید ہوگا وہ کبھی کفر و شرک میں مبتلا نہیں ہوگا، یہ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ وہ کبھی کفر و شرک میں مبتلا نہیں ہوگا، وہ گمراہ ہو سکتا ہے لیکن کفر نہیں کر سکتا، لیکن یہ کہ ہم دیکھتے ہیں بہت سے ایسے ہیں جو مبتلا ہو جاتے ہیں،
اللہ حضرت فرماتے ہو سکتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اسے آخر وقت میں ایمان نصیب فرما دے، آخر وقت تک میں وہ توبہ کر لے اور ایمان نصیب ہو جائے. لیکن بہرحال اگر ہم یہ بھی مان لیں کہ کچھ سیدوں نے کفر کیا، ارتداد کیا اور وہ بد مذہب ہو گئے، ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھے، تو کہتے ہیں حضرت نوح کی مثال ہمارے سامنے، پھر وہ آلِ رسول ہی نہیں رہیں گے، پھر وہ اولاد رسول میں ان کا شمار نہیں ہوگا، اب وہ سید نہیں رہے. جب انہوں نے ان سے ایمان ختم ہوا تو اب وہ سید نہیں ہے، وہ یعنی سیادت سے خارج ہو گئے، وہ آلِ رسول ہونے سے خارج ہو گئے، وہ اولاد رسول ہونے سے نکل گئے. اللہ کے رسول کی اولاد میں وہ لوگ ہیں جو صاحب ایمان ہیں. اعمال کیسے بھی ہو، ایمان درست ہونا چاہیے، کہ بغیر ایمان کے عمل کی کوئی حیثیت اور اوقات نہیں ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ یعنی کہ بعض لوگوں نے یہ بھی کہا کہ حضرت نوح علیہ السلام سے حضرت ہود علیہ السلام، یعنی حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی میں سوار ہونے والے بچے حضرت نوح کی کشتی سے اترے. اچھا، حضرت نوح کی کشتی میں کتنے تھے اس میں بھی اختلاف ہے. بعض نے کہا آٹھ لوگ تھے، آٹھ لوگ تھے، حضرت نوح اور ان کی بیوی اور ان کے تین بیٹے اور ان کی بیویاں، یہ چھ اور یہ دو، آٹھ، آٹھ لوگ تھے. بعض نے کہا کہ نہیں، اس میں کچھ اور افراد بھی تھے. کسی نے کہا کہ دس تھے، بارہ تھے، کسی نے کہا چالیس تھے، کسی نے کہا ستر تھے. ہم کچھ بھی مان لیں، ہو سکتا ہے مومنین کو بھی شمار کر لیں، ستر افراد تھے، چالیس افراد تھے، جتنے بھی تھے. لیکن کشتی سے اترنے کے بعد وہ سب کی دھیرے دھیرے وفات ہو گئی، سب کی وفات ہو گئی، پھر حضرت نوح اور آپ کی بیوی کی بھی وفات ہو گئی، بچے صرف چھ لوگ، بچے صرف چھ لوگ، چھ لوگ تھے، تین حضرت نوح کے بیٹے، حضرت سام، حضرت حام اور حضرت یافیس. میں نے اس سے پہلے بھی آپ کو بتایا تھا یہ تین تھے اور ان کی تین کی بیویاں، اور پھر یہاں سے نسل انسانی دوبارہ شروع ہوئی، اور آج اس پوری روئے زمین میں جتنے بھی لوگ انسان ہیں وہ سب ان تین کی اولاد ہیں. تو بہرحال بعضوں نے کہا کہ حضرت نوح علیہ السلام کی اس یعنی طوفان نوح میں سارے کفار ہلاک و برباد ہو گئے، تو پھر اب صرف ایمان ہی رہا، صاحب ایمان ہی رہے، اور حضرت نوح سے لے کر حضرت ہود علیہ السلام تک یہ سلسلہ برقرار رہا کہ سب صرف مومن ہی رہے، پھر واپس یعنی گمراہی آ گئی. پھر یہ سلسلہ ایسے چلتا رہا کہ نبی آتے، اصلاح کرتے، ایمان کی دولت دیتے، پھر اس نبی کی وفات ہوتی تو پھر لوگ گمراہ ہو جاتے، پھر کفر و شرک میں مبتلا ہو جاتے، پھر اللہ نبی بھیج دیتا، پھر اصلاح ہوتی، پھر وہ جاتے، پھر یعنی کہ دوبارہ کفر و شرک آ جاتا. یہ سلسلہ چلتا رہا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ اور حضرت عبداللہ، یہ تو حضرت عبداللہ ابن عباس کی ایک روایت تھی کہ سارے لوگ ایک امت یعنی مومن تھے، بعد میں کفر آیا. اور ایک روایت یہ بھی ہے اور یہی اور حضرت عطا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی ہے کہ پہلے لوگ کافر تھے، کافر تھے، یعنی کہ وکان الناس امت واحدہ، پہلے لوگ ایک امت تھے یعنی کہ کافر تھے. اور وہ کب کہتے ہیں، اس وقت جب کہ حضرت ادریس علیہ السلام تو تسلیم کے بعد جب کفر و شرک پھیلا تو سارے لوگ کفار و مشرکین تھے، تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم، حضرت نوح علیہ السلام کو مبعوث کیا. یا حضرت عیسیٰ کے بعد، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بعد، یعنی پہلے سارے لوگ مومن اور کفر، ایمان اور کفر میں چلے آئے، حضرت عیسیٰ کے بعد پھر سارے پوری دنیا میں کفر پھیل گیا، کفر عام ہو گیا، تو پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مبعوث کیے گئے، آپ کو بھیجا گیا، تو پھر آپ نے ہدایت دی اور ایمان لوگوں کو عطا فرمایا. تو یہ مراد ہو سکتا ہے. بہرحال رب فرماتا ہے لوگ پہلے ایک امت تھے، فبعث اللہ النبیین مبشرین ومنذرین، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبیوں کو مبعوث فرمایا، بشارت دیتا ہوا، ڈر سناتا ہوا، بشارت دینے کے لیے اور ڈر سنانے کے لیے بھیجا. اب وہ تفسیر کے مطابق آپ سمجھ لیں، حضرت نوح کو بھیجا یا سرکار کو بھیجا، جنہیں بھی، جتنے بھی انبیاء و مرسلین کو بھیجا، کہ جب جب لوگوں میں اختلاف ہوا اللہ نے انبیاء و مرسلین کو بھیجا. مومنوں کو وہ خوشخبری دیتے ہیں اور کافروں کو ڈر سناتے ہیں، بلکہ بعض مومنین کو بھی ڈر سناتے ہیں کہ اگر تم اس طرح کی نافرمانیوں میں مبتلا ہوں گے، گناہ کرو گے، تو پھر عذاب نار میں مبتلا کیے جاؤ گے. تو یہ خوشخبریاں بھی دیتے ہیں اور ڈر بھی سناتے ہیں. اب یہاں ایک سوچنے والی بات یہ، رب فرماتا ہے فبعث اللہ النبیین، تو اللہ نے نبیوں کو بھیجا، مبعوث کیا. ایک یعنی جو خیال کرنے والی بات یہ ہے کہ جہاں ہمارا ذکر ہوتا ہے، ہمارا تمہارا عام لوگوں کا ذکر ہوتا ہے، وہاں اللہ تبارک و تعالیٰ خلق کا لفظ استعمال فرماتا ہے. خلق، خلقناکم، ہم نے تمہیں پیدا کیا، ہم نے تمہیں
تخلیق کیا، پیدا کیا. ہمارے لیے تخلیق کا لفظ استعمال ہوتا ہے کہ ہم نے پیدا کیا، ہم نے تمہیں پیدا کیا. اور جہاں انبیاء و مرسلین کا ذکر ہوتا ہے وہاں پیدائش کا ذکر نہیں ہوتا، وہاں بھیجنے کا ذکر ہوتا ہے، بعث کا ذکر ہوتا ہے یا ارسال کا، ارسل ارسل رسولا، ارسال کا یعنی بھیجنے کا، چاہے بعث کا ہو چاہے ارسال کا ہو، بھیجنے کے معنی میں. یا جاء کا یعنی لفظ آتا ہے کہ وہ آئے، اللہ کی طرف سے آئے، اللہ نے کی طرف سے یعنی اپنی قوم کی طرف آئے. تو یہ آنا یا بھیجنا، بعث ہو، ارسال ہو یا جاء ہو، یہ تینوں معنی یہ انبیاء و مرسلین کے لیے استعمال ہوتے ہیں. ان کے لیے تخلیق کا لفظ استعمال نہیں ہوتا، اور ہمارے تمہارے لیے تخلیق کا لفظ استعمال ہوتا ہے. کیوں؟ کہتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے ذریعے سے عام مخلوق اور اپنے انبیاء و مرسلین میں فرق قائم کر دیا، فرق کر دیا. کیوں؟ کہتے ہیں اس لیے کہ یہ جتنے ہیں ہم نے انہیں پیدا کیا اور انہیں ہم نے بھیجا ہے، اور جب بھیجا ہے تو اپنے پاس سے سکھا کر بھیجا ہے. تمہیں جاہل پیدا کیا، انہیں اپنے پاس سے سکھا کر بھیجا ہے، انہیں عطا کر کے بھیجا ہے، انہیں علم دے کر بھیجا ہے، انہیں رسول بنا کر بھیجا. ہم آئے ہیں تو ہم عام آدمی ہیں اور وہ رسول بنا کر بھیجے گئے ہیں، رسول بنا کر بھیجا. تو اسی لیے ہم اپنے آپ کو رسول نہیں کہہ سکتے، اس لیے کہ ہم ان جیسے نہیں، ہمیں بھیجا نہیں گیا، ہمیں پیدا کیا گیا، انہیں بھیجا گیا، تو وہ رسول ہیں، وہ نبی ہیں. کشتی اسلام میں سارے کے سارے سوار ہیں، عام مخلوقات بھی سوار ہیں، انبیاء و مرسلین بھی سوار ہیں. فرق یہ ہے کہ ہم پار لگنے کے لیے سوار ہیں، وہ پار لگانے کے لیے سوار ہیں. ہم پار لگنے کے لیے سوار ہیں، وہ پار لگانے کے لیے سوار ہیں. اور آپ یعنی کہ اندازہ کریں، اللہ کے یعنی تمام انبیاء و مرسلین، یہ جتنے بھی انبیاء و مرسلین کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھیجا، ہماری ہدایت کے لیے بھیجا ہے. ہمیں ایک اختیار دے دیا، ہمیں اختیار دیا کہ تم قبول کرو نہ کرو، انہیں اختیار نہیں، ان کے لیے اختیار نہیں کہ تم قبول کرو نہ کرو، انہیں ہدایت، سراپا ہدایت بنا کر بھیجا ہے، سراپا ہدایت بنا کر بھیجا. تو ہم میں اور ان میں بہت بڑا فرق ہے، انہیں بھیجا جاتا ہے، ہمیں پیدا کیا جاتا ہے. اور جب بھیجا جا رہا ہے تو یعنی پوری تیاری کے ساتھ بھیجا جا رہا ہے، پورا بنا کر بھیجا جا رہا ہے. یہ یعنی کہ ایک عظیم فرق ہے جو انبیاء و مرسلین اور عام مخلوقات میں ہے، جسے ہمیں پیش نظر رکھنا چاہیے ہمیشہ. تو رب فرماتا ہے کہ ہم نے نبیوں کو بھیجا ڈر سناتا ہوا اور خوشخبری دیتا ہوا. وَأَنزَلَ مَعَهُمُ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ، اور ہم نے ان کے ساتھ کتابوں کو نازل کیا حق کے ساتھ، ہم نے ان کے ساتھ کتابوں کو حق کے ساتھ نازل کیا. لِيَحْكُمَ بَيْنَ النَّاسِ فِي مَا اخْتَلَفُوا فِيهِ، تاکہ وہ لوگوں کے درمیان جو اختلاف ہو گیا ہے، لوگ آپس میں جس بارے میں اختلاف کرتے ہیں، کہتے ہیں اس میں وہ نبی و رسول فیصلہ کر سکے، وہ کتاب فیصلہ کرے یا اللہ فیصلہ کرے. یہ نبیوں کو بھیجا اور ان کے ساتھ کتاب، دیکھیں ان پر کتاب، علیہم نہیں فرمایا، معہم فرمایا. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہر نبی پر کتاب نازل نہیں ہوئی، ہر نبی پر کتاب نازل نہیں ہوئی، بلکہ بعض انبیاء و مرسلین پر، یعنی بعض انبیاء و مرسلین پر کتابیں اور صحائف نازل ہوئے. کتاب تو صرف چار نبیوں پر نازل ہوئی، چار رسولوں پر نازل ہوئی، اور وہ چار کتابیں توریت، زبور، انجیل اور قرآن پاک، یہ چار، حضرت داؤد، حضرت موسیٰ، حضرت عیسیٰ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ چار لوگوں پر کتاب نازل ہوئی. باقی انبیاء اکرام پر جن پر کتابیں نازل ہوئی وہ صحائف تھے، صحیفے تھے، کچھ تختیاں وہ نازل ہوئی، کسی پر 10، کسی پر 50، کسی پر کچھ. یہ یعنی کہ تختیاں، روح المعانی میں یہ بیان کیا گیا کہ کل صحائف 100 تھے، چار کتابیں اور 100 صحیفے نازل ہوئے. تو ہر نبی پر نازل نہیں ہوئی، لیکن کوئی نبی صحیفے یا کتاب سے خالی بھی نہ تھا، کوئی نبی صحیفے اور کتاب سے خالی نہیں تھا، ہر نبی کے ساتھ کوئی نہ کوئی صحیفہ یا کتاب تھی. اب وہ یا تو اس کا اپنا صحیفہ یا کتاب ہوتی، یا پھر اگلے کی کتاب ہوتی، اگلے کا صحیفہ ہوتا. یعنی جس پر صحیفہ یا کتاب نازل نہیں ہوئی، وہ اگلے نبی کے صحیفے اور کتاب کے ساتھ بھیجا گیا. کبھی ایسا بھی ہوا کہ کتاب بالکل ختم ہو گئی، زمانے میں، دنیا میں ختم کر دی گئی، مٹا دی گئی، بالکل زمین پر وہ کتاب موجود ہی نہیں رہی، یا وہ صحیفہ موجود ہی نہیں رہا. تو لوگوں کے پاس وہ کتاب نہیں تھی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے کسی نبی کو اس صحیفے یا کتاب کا حافظ
बनाकर जमीन पर मबूस फरमाया। अब वो आए और पूरा सहीफा या पूरी किताब अपने हाफजे से जो अल्लाह ने उन्हें हिफ्ज करवाई थी, याद की थी, यानी उन्हें अता की थी, वो पूरी किताब जो पहले नबी पर नाजिल हुई थी वो उन्होंने पढ़ पढ़ कर सुना दी और बता दिया कि उन पर यूं नाजिल हुई थी, वो किताब ऐसे थी। तो अल्लाह तबारक तआला ने हर नबी के साथ कोई ना कोई सहीफा या किताब रखी, चाहे वो खुद की हो या अगले नबी की हो, जिसकी इन्होंने हिमायत की, तायद की और आम लोगों में उसकी तबलीग फरमाई। तो अल्लाह फरमाता है और हमने उनके साथ किताब को नाजिल किया हक के साथ ताकि वो लोगों के दरमियान फैसला करे उस बारे में जिसमें उन्होंने इख्तिलाफ किया, जिसमें उन्होंने झगड़ा किया। कहते हैं वमख्तलफ़ फ़ीहि इल्ला लदीना ऊतूहु मिन बादि मा जाअतहुमुल बय्यिनातु बग़्यन बैनहुम। और अल्लाह फरमाता है उन्होंने जिस बारे में झगड़ा किया, वमख्तलफ़ फ़ीहि जिसमें उन्होंने झगड़ा किया, ये कहते हैं इल्ला लदीना ऊतूहु मिन बादि मा जाअतहुमुल बय्यिनात, ये वो लोग हैं जिन्होंने झगड़ा किया, ये वो लोग हैं कि जिन्हें किताब अता की गई थी, जिन्हें किताब अता की गई थी और उनके पास रोशन निशानियां आ गई, उसके बाद उन्होंने इख्तिलाफ किया, उसके बाद उन्होंने झगड़ा किया। बग़्यन बैनहुम आपस में सरकशी की बुनियाद पर, आपस में बुग़्ज़ व हसद की वजह से, आपस में सरकशी की बुनियाद पर, सरकशी की बुनियाद पर। तो कहते हैं कि ये बुग़्ज़ व हसद की वजह से इन्होंने इख्तिलाफ किया है, हालांकि उन पर किताब भी नाजिल की गई थी और नबी अम्बिया मुरसलीन को भी भेजा गया और उनके पास वाज़ह निशानियाँ आ गई, फिर भी उन्होंने इख्तिलाफ किया। कहते अल्लाह फरमाते हैं फहदल्लाहु लदीना आमनू, ये इख्तिलाफ हुआ, लड़ाई झगड़ा हुआ, तो फिर फहदल्लाहु लदीना आमनू, अल्लाह तबारक व तआला ने अहले ईमान को हिदायत अता फरमा दी, अहले ईमान को हिदायत अता फरमाई। लिमख्तलफू फीह मिनल हक़ बिइज़्निही, अल्लाह ने जिसमें वो झगड़ रहे थे, वो लोग झगड़ रहे थे, अल्लाह ने ईमान वालों को हिदायत दे दी, किसकी, हक बात की, अपनी इजाज़त से, अपने हुक्म से, अल्लाह ने अपने हुक्म से अहले ईमान को हिदायत अता फरमा दी। वल्लाहु यहदी मन यशाउ इला सिरात मुस्तकीम, और अल्लाह जिसे चाहे सिरात मुस्तकीम की हिदायत अता फरमाता है, जिसे चाहे सिरात मुस्तकीम की हिदायत अता फरमा दे। अब यहाँ देखिए उन्होंने इख्तिलाफ किन बातों में किया, अगली उम्मतों ने इख्तिलाफ किन बातों में किया। अब देखें इनका इख्तिलाफ जो था वो एक हदीस मुबारका में ये वारिद हुआ, एक सहाबी फरमाते हैं कि अगली उम्मतों ने जिन बातों में इख्तिलाफ किया वो ये थी कि उन्होंने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के बारे में इख्तिलाफ किया कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम नबी थे या जादूगर थे, नबी थे या जादूगर थे। तो अल्लाह तबारक व तआला ने अहले ईमान, हमें, हम अहले ईमान को हिदायत अता फरमाई और कुरान में बयान फरमा दिया कि वमा कफर सुलेमान, हज़रत सुलेमान ने कुफ्र नहीं किया, उन्होंने कोई जादू नहीं किया, वो जादूगर ना थे, अल्लाह के नबी थे, ये अल्लाह ने फैसला कर दिया। अच्छा, उन्होंने किबले में इख्तिलाफ किया, अगली उम्मतों ने किबले में इख्तिलाफ किया, यहूद ने, यहूदियों ने मशरिकी सिमत को यानी बैतुल मुकद्दस की मशरिकी सिमत को अपना किबला बनाया, नसारा ने बैतुल मुकद्दस की मगरिबी सिमत को अपना किबला बनाया। कहते हैं दोनों इख्तिलाफ करते रहे कि ये किबला वो किबला, अल्लाह ने अहले ईमान को हिदायत अता फरमाई कि खाने काबा ये असल किबला है, खाने काबा किबला है, तो हक की हिदायत हमें अता फरमाई। उन्होंने हज़रत इब्राहिम के बारे में इख्तिलाफ किया कि हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम यहूदी कहते हैं, कुरान बयान करता है कि यहूदी कहते हैं कि हज़रत इब्राहिम यहूदी थे, नसारा कहते हैं हज़रत इब्राहिम नसरानी थे, हालांकि इब्राहिम दोनों से पहले थे, यहूदियों से भी पहले, नसरानियों से भी पहले थे, तो न यहूदी थे न नसारा थे। अल्लाह ने हम अहले ईमान की हिदायत अता फरमाई कि हज़रत इब्राहिम न यहूदी थे न नसरानी थे, बल्कि आप तो दीन हनीफ पर थे, आप तो दीन हनीफ पर थे। हज़रत ईसा के बारे में यहूदियों ने इख्तिलाफ किया, उन्होंने उन्हें नबी और रसूल मानने से इनकार कर दिया कि वो तो नबी और रसूल है ही नहीं, और ईसाइयों ने इख्तिलाफ किया, कुछ ने कहा कि नहीं वो अल्लाह के बंदे हैं, कुछ ने कहा कि नहीं वो तो अल्लाह के बेटे हैं और वो खुदा हैं, उन्हें अल्लाह का बेटा और खुदा मान लिया। कहते वो आपस में लड़ते झगड़ते रहे, यहूदियों ने उनकी नबूवत और रिसालत का इनकार कर दिया, नसारा ने उन्हें खुदा का बेटा और खुदा मान लिया, अल्लाह ने अहले ईमान को हिदायत दी और अहले ईमान ने कहा यानी कि कुरान के ज़रिए से हमने कहा, अल्लाह और रसूल की तालीम के ज़रिए से हमने कहा, और ये अल्लाह ने हिदायत दी कि न वो अल्लाह के बेटे थे और न वो गैर नबी थे, बल्कि वो अल्लाह के बंदे और अल्लाह के नबी और रसूल थे। ये अल्लाह ने हमें हिदायत अता फरमाई। इसी तरह से अगली उम्मतों ने जो है वो इख्तिलाफ किया कि
جمعہ یعنی کہ افضل دن کون سا، ہفتے میں افضل دن کون سا، اس پر ایک مستقل حدیث ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ یعنی سرکار کی حدیث مبارکہ، سرکار فرماتے ہیں ہم سب سے آخر میں آئے، ہم سب سے آخر میں آئے لیکن ہم قیامت میں سب سے پہلے اٹھیں گے اور جنت میں بھی سب سے پہلے جائیں گے. آگے ارشاد فرماتے ہیں اور اگلوں کو ہم سے پہلے کتاب ملی، ان کے بعد ہمیں کتاب عطا کی گئی، ہمیں بعد میں کتاب دی گئی، لیکن اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں حق عطا فرمایا، یعنی حقانیت عطا فرمائی، اور وہ جو ہے حق سے دور رہے، وہ حق سے دور رہے. اللہ آگے ارشاد فرماتے ہیں اور انہوں نے جمعہ یعنی افضل دن کے بارے میں اختلاف کیا، تو اللہ نے جمعہ ہمیں عطا فرمایا اور وہ ہمارے تابع ہو گئے، یعنی وہ ہمارے بعد رہے، ہم سے پہلے آئے تھے لیکن دنوں میں ہمارے بعد ہے کہ جمعہ پہلے آتا ہے، پھر اس کے بعد سنیچر یہودیوں کا دن ہے، اتوار عیسائیوں کا دن ہے. کہتے جمعہ کے بعد سنیچر اتوار، وہ ہم سے پہلے آئے لیکن ہمارے بعد ہی رہے، ہم جمعہ والے پہلے ہیں، ہم جمعہ والے پہلے. تو اللہ کے رسول فرماتے کہ جمعہ افضل الایام اور سید الایام ہے، اس کی ہدایت بھی اللہ نے ہمیں عطا فرمائی، انہیں یہ دن نہ مل سکا، نہ یہودیوں کو ملا نہ نصرانیوں کو ملا. یہودیوں نے سنیچر کو قبول کیا اور اختیار کیا، اور نصارا نے اتوار کو، عیسائیوں نے اتوار اختیار کیا. مسلمانوں کو حق ملا، اللہ کی یعنی اللہ کے حکم سے یہ ہدایت ملی، اور وہ حق تھا جمعہ کا دن، اللہ نے یہ جمعہ کا دن ہمیں عطا فرمایا. اچھا، اس میں حکمت بھی یہ ہے کہ یہ جمعہ کا دن یعنی کہ سنیچر اور اتوار جنہوں نے اختیار کیا، انہوں نے کسی نہ کسی وجہ سے اپنے نبی سے نسبت کی وجہ سے انہوں نے کہا کہ بھائی سنیچر کا دن جو ہے وہ اس لیے افضل ہے اور سید الایام ہے کہ چونکہ اس دن اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان پر کتاب نازل کی یا انہیں نجات عطا فرمائی وغیرہ وغیرہ، یعنی کسی مناسبت کی وجہ سے انہوں نے سنیچر اختیار کیا، اور کسی نے اتوار کو اپنی عبادت کے لیے اختیار کیا کہ اس دن ہم پر یہ چیز نازل ہوئی تو ہم اتوار یعنی کہ اس دن من و سلوہ آسمان سے اترا تھا تو اتوار کو، یا یہ کہتے ہیں عیسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم کے تعلق سے کوئی بات، تو انہوں نے اتوار اختیار کر لیا اور انہوں نے سنیچر اختیار کر لیا. کہتے ہیں کہ اصل جمعہ سید الایام ہے، وہ اس وجہ سے کہ اس دن حضرت آدم کی ولادت ہوئی، حضرت آدم پیدا ہوئے، اور جس دن یعنی عبادتیں بعد میں ہیں، سارے معاملات بعد میں ہیں، پہلے تو عابد پیدا ہوا، حضرت آدم پیدا ہوئے تب جا کر پھر عبادت کی. تو کہتے ہیں جس دن آدم پیدا ہوئے وہ سید الایام ہے اور وہ سب سے افضل دن ہے، اللہ نے اس کی ہدایت ہمیں عطا فرمائی. اچھا دیکھیں، اگلی امتوں میں اس ان کا دین بھی بدل گیا، ان کی کتابیں بھی بدل گئی، دین بھی بدلا، کتابیں بھی بدلی. اس کے بدلنے کی کچھ وجہ ہیں. ایک وجہ یہ کہ اگلے انبیاء کرام کی باتیں، ان کی حدیثیں وہ محفوظ نہ کی گئی، صرف ان کی کتاب یعنی ہوتی تھی، ان کے نبی کی باتیں جو ہوتی، جیسے اللہ کے رسول کی حدیثیں محفوظ ہیں، ویسے اگلے انبیاء کرام کی حدیثیں محفوظ نہ ہو سکی. اور حالانکہ حدیثیں نبیوں کی جو باتیں ہوتی ہیں وہ قرآن یعنی کتاب کی تفصیل ہوتی ہے، جب وہ محفوظ نہ رہی تو کتاب بھی محفوظ نہ رہی، تو اس لیے ان کا دین بدل گیا، ان کی کتابیں بدل گئیں. دوسری وجہ یہ کہ اللہ تبارک جس طرح قرآن کی اور کتاب کی تلاوت، کتاب اللہ کی تلاوت، قرآن کی تلاوت ہمارے زمانے میں ہوتی ہے، اس امت میں ہو رہی ہے، اگلی امتوں میں ایسی تلاوت نہیں ہوتی تھی. ہمارے تو حال یہ کہ جس کے بھی پاس قرآن ہے اور اسے پڑھنا آتا ہے وہ تلاوت کر سکتا ہے. ہمارا حال تو یہ ہے کہ ہم کبھی ختم ہوا تو قرآن کی تلاوت کرتے ہیں، پانچ وقت نمازوں میں قرآن کی تلاوت ہوتی ہے، عام دنوں میں ایسے بھی یعنی تلاوت ہوتی رہتی ہے، تراوی میں تلاوت ہوتی ہے، لیکن اگلی امت میں یہ تلاوت نہ تھی. پھر یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حافظوں کے ذریعے سے قرآن کے الفاظ کو محفوظ کر لیا، اور اس کے یعنی قاریوں کے ذریعے سے اس کے پڑھنے کے انداز کو محفوظ کر دیا گیا، اور اس میں جو کچھ مسائل اور واقعات جو کچھ ہے مسائل ہیں اسے علماء کے ذریعے محفوظ کیا گیا، اور اس میں جو راز کی باتیں ہیں وہ اولیاء کے ذریعے سے محفوظ کر دیے گئے. تو اس میں کوئی چیز تبدیلی والی نہیں ہے، اگلی امتوں میں یہ حفاظت نہیں تھی، اس لیے وہاں دین بدل دیا گیا. اور اسی طرح ایک بات اور میں یہ بھی بیان کرتے ہیں کہ چونکہ ہمارے یعنی کہ امت میں
نبی کا میلاد منایا جاتا ہے، اللہ کے رسول کا میلاد منایا جاتا ہے، اگلے امتوں میں نبیوں کا میلاد نہیں منایا جاتا تھا۔ ہم جب میلاد مناتے ہیں تو میلاد میں کیا ہوتا ہے، ہم ذکر کرتے ہیں اللہ کے رسول پیدا ہوئے، ان کی پرورش ہوئی، انہوں نے اپنی ماں کا دودھ پیا، ماں کی گود میں پرورش ہوئی، اور ان کا بچپن ایسا تھا، یہ تھا وہ تھا۔ کہتے ہیں کہ جب یہ ساری ولادت اور ماں کی پرورش اور دودھ پینا اور یہ سارے حالات اور واقعات جب بیان کیے جائیں گے، ان کی ولادت کا ذکر ہوگا، تو کوئی نہیں سمجھے گا کہ وہ خدا تھے یا خدا کے بیٹے تھے، کہ خدا ایسا نہیں ہوتا جو ماں کے پیٹ سے پیدا ہو، جو دودھ پیے، جو ماں کے یہاں پرورش پائے، ایسا خدا نہیں ہو سکتا، اور جو خدا ہوگا اس کی پیدائش نہیں ہوگی۔ تو میلاد منا کر ہم نے اپنے شریعت اسلامیہ کی حفاظت کی کہ آج کوئی مسلمان اپنے نبی کو خدا نہیں مانتا۔ اگلی امتوں میں یہ میلاد نہیں تھا تو حضرت عیسیٰ کو خدا مانا، عیسائیوں نے حضرت عیسیٰ کو خدا کا بیٹا خدا مان لیا، اور یہودیوں نے حضرت عزیر کو اللہ کا بیٹا مان لیا، انہیں خدا مان لیا۔ تو کہتے ہیں یہ خرافات اس لیے ہوئے کہ چونکہ، اور بھی حضرت ادریس علیہ السلام کو خدا مانا گیا، کیوں؟ اس لیے کہ ان کی ولادت کا ذکر تھا۔ اور پھر قرآن میں بھی حضرت موسیٰ، حضرت عیسیٰ کے پیدائش کا ذکر، ان کے دودھ پینے کا ذکر، ان کی پرورش کا ذکر سارا بیان کیا گیا، کیوں؟ تاکہ انہیں پتا چلے کہ وہ اللہ کے بندے اور نبی اور رسول تھے، خدا نہیں تھے۔ تو قرآن میں ان کا میلاد ہے اور ہم اپنے نبی کا میلاد مناتے ہیں، تو انشاءاللہ یہ اسلام کبھی چینج نہیں ہوگا۔ حدیث سے محفوظ ہے جو آج بھی قرآن کی تفسیر بیان کر رہی ہے، تو یہ بھی کبھی چینج نہیں ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں صراط مستقیم کی ہدایت عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم۔